बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल से एक वीडियो वायरल हो रही है मस्जिद नबवी की। मस्जिद नबवी की हदूद में अरबियों ने कोई, मेरा ख्याल है वीवीआईपी प्रोटोकॉल था, मस्जिद के एरिए में, मस्जिद नबवी के एरिए में वो गाड़ियाँ घुमा रहे हैं, गाड़ियाँ पार्किंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ हैं। और इर्द गिर्द जो लोग हैं, वहाँ जो लोग नमाजी हैं, जो मस्जिद नबी में गए हुए थे, वो वीडियो बना रहे हैं और बड़ी हैरानगी ज़ाहिर कर रहे हैं कि यार ये लोग क्या कर रहे हैं, मस्जिद की हदूद के अंदर गाड़ियाँ यानी घुमा रहे हैं। अब इस वीडियोस को देख के तकरीबन हर यूट्यूबर ने, हर दर्द दिल रखने वाले शख्स ने इसके ऊपर वीडियो बनाई। और वीडियो में 99% जो वीडियो बनाने वाले हैं वो बरेलवी अकीदे से तल्लक रखने वाले लोग हैं। और सब लोगों ने इसके एक ही पहलू को उजागर करने की कोशिश की है, एक ही पहलू के ऊपर सब लोगों ने बात किया है। उसका जो दूसरा पहलू है उसके ऊपर किसी ने बात नहीं किया है। मैं आज उसके ऊपर बात करूंगा कि जहां वो ये कह रहे हैं कि हमको बहुत ज्यादा दुख हुआ, बहुत ज्यादा अफसोस हुआ, गाली निकाल रहे हैं, कई दलीलें पेश कर रहे हैं इनकी बेअदबी की, इनकी गुस्ताखी की। तो इसका जो दूसरा पहलू है वो बड़ा खुश आंद है, वो मुसलमानों के लिए बहुत एक वाज़े पैगाम है। और मैं समझता हूं कि एक तबके के लिए ये खुशी की खबर है, ठीक है ना। भी एक वीडियो लास्ट में रखूंगा। अब नाज़रीन पहले बात करते हैं कि जो लोग इनके ऊपर एक ही तर्ज की वीडियो बना रहे हैं, जो ज्यादातर बरेलवी अकीदे से तल्लक रखने वाले हैं, जो देवबंदी अहले हदीस अकीदे से तल्लक रखने वाले हैं, वो तो बिल्कुल खामोश हैं। मैंने कोई ऐसी वीडियो नहीं देखी कि जिसका मुझे वाज़े मालूम हो कि ये देवबंदी या अहले हदीस से तल्लक रखता है और ये इसके ऊपर वीडियो बना रहा है। वो नहीं बना रहे, ज्यादातर बरेलवी अकीदे से तल्लक रखने वाले बना रहे हैं। और वो क्या कह रहे हैं, कुछ तो कह रहे हैं कि भाई देखो, पहले यजीद था जिसने घोड़े बांधे थे मस्जिद नबवी में, घोड़े भी सवारियां थीं, अब ये गाड़ियां भी सवारियां हैं, ये बेअदब हैं, ये गुस्ताख हैं। दूसरे नंबर पे सल्तनत उस्मानी की मिसाल दी जा रही है कि एक सल्तनत उस्मानिया थी कि वो कितना अदब करते थे कि मस्जिद नबी की तोसी के वक्त वो अगर एक टाइल का साइज भी बराबर करने की जरूरत होती तो वो 10 किलोमीटर दूर जाकर उन्होंने मशीनें लगाई हुई थी, वहां से वो यानी लेके आते थे। सल्तनत उस्मानिया ने रेलवे ट्रैक नहीं बिछाया कि वहां शोर नहीं होना चाहिए, और हर वक्त वहां फरिश्ते आके सलाम करते हैं, यानी इतना अदब का ख्याल किया जाता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। लेकिन ये लोग बेअदब और बेगुस्ताख हैं। बहुत ज्यादा दुख और अफसोस हुआ। इस तरह की तकरीबन सब लोग वीडियो बना रहे हैं। मैं इससे आधा इत्तफाक करता हूं कि मुझे भी बहुत ज्यादा दुख हुआ, मुझे भी बहुत ज्यादा अफसोस हुआ, मुझे भी बहुत ज्यादा तकलीफ हुई। किस लिए तकलीफ हुई कि मस्जिद नबी का एहतराम नहीं किया गया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम नहीं किया गया, बेअदबी की गई। लेकिन दूसरी जो शख्सियत हैं, जो लोग हैं, उनके ऊपर मुझे दुख नहीं है, क्योंकि जिनको हम कहते हैं बेअदब बेगुस्ताख, तो फिर उनके ऊपर अदब की उम्मीद रखना। हैरानगी तो मुझे तब होती कि मैं कहता कि यार अच्छा इसने ये काम कर दिया, यार मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी, यार ये कितना अच्छा आदमी था, यार इस आदमी ने ये काम कर दिया, तब मुझे हैरानगी थी। लेकिन जिनके बारे में इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने 125 साल पहले बता गए थे कि ये बेअदब और गुस्ताख लोग हैं। अच्छा, वक्त ने साबित कर दिया है, अब तो वक्त दिखा रहा है कि इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने सही कहा था कि ये लोग नजदी हैं। अब इसमें अच्छा पहलू क्या है, वीडियो साकिब साहब की मैं बाद में रखूंगा। अच्छा पहलू क्या है नाजरीन, ये जो नजदी हैं इनके बारे में मैं इमाम अहमद रजा खान बरेलवी ने पहले फरमा दिया था कि ये लोग बेअदब हैं, ये गुस्ताख हैं, ये नजदी हैं, ठीक है ना। इन लोगों के ऊपर यानी कि अदब नाम की कोई भी चीज नहीं है। अब मस्जिद नबवी में जो हो रहा है वो मैं तो नहीं रोक सकता, हमारे मुसलमान तो नहीं रोक सकते, कोई भी मुसलमान नहीं रोक सकते, क्योंकि कंट्रोल इन नजदियों का है, ठीक है। हुकूमत इन नजदियों की है पूरा, यानी कि इनके सब कुछ कंट्रोल में है। हम जहां बैठ के क्या कर सकते हैं, हमारा क्या काम है, हम क्या कर सकते हैं। अल्लाह की जात ने अब हमारे सामने सब चीज वाजे कर दिया है। कुछ चंद सालों से जो चीज आज से 125 साल पहले इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने हमको बताया था कि ये लोग ऐसे हैं, इनको नहीं मानना चाहिए, लेकिन हमारा एक बहुत बड़ा तबका था वो कहता था नहीं यार वो तो बड़े नेक हैं, वो तो बड़े तौहीदी हैं, ठीक है ना। अगर आप अब्दुल वहाब नजदी की कुतब का मुताला करें तो उसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजे को क्या कहा गया है, वीडियो भी आपको दिखाऊंगा, फिर आप लोगों को मालूम है कि यार इन लोगों ने तो इनका अकीदा यही है
تو پھر ادب ان سا کیا ہے؟ تو اب میں ان کو روک نہیں سکتا ہوں، میرا وہاں بس نہیں چلتا ہے، لیکن اللہ کی ذات نے میرے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے کہ چند سالوں سے جو لوگ، مجھے اس دن ایک دیوبندی دوست ملا، وہ کہتا ہے کہ ملک صاحب اب سعودی کے جو حالات ہیں نا، وہاں جو منظر بن رہے ہیں، جہاں ناچ گانے شروع ہو گئے، سننے شروع ہو گئے، اوپن بیچ ہو گئے، شراب ہو گئی، اب اس طرح کے جو معاملات ہو رہے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، ہمیں بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ یہ کون کہہ رہا تھا؟ ایک دیوبندی مسلک کا ایک میرا دوست تھا، وہ کہہ رہا تھا۔ تو میں نارمل سن رہا تھا، تو وہ مجھے کہتا ہے کہ ملک صاحب آپ کو اس چیز کے اوپر غصہ یا حیرانگی نہیں ہے؟ میں کہا مجھے تو نہیں ہے۔ میں کہا ہمارے امام نے تو 150 سال پہلے ہم کو بتا دیا تھا، ہم تو اس کے پیچھے چلنے والے ہیں۔ جس ٹائم یہ غلط کام نہیں کر رہے تھے تب بھی ہمارا یقین تھا کہ یہ غلط ہیں۔ اب تو آپ لوگ انہی کو اپنا قبلہ سمجھتے تھے، انہی لوگوں کی وجہ سے اپنے عقیدے کی دلیل پیش کرتے تھے کہ یار جو ہمارا عقیدہ ہے سعودی والوں کا وہی عقیدہ ہے، تو پریشانی تو ان کو ہونی چاہیے، ہم کو کوئی پریشانی نہیں ہے، ہمارے امام کی تو بات سچ ثابت ہو رہی ہے۔ اب ہم ان کا کر کچھ نہیں سکتے، تو کم از کم اللہ کی ذات نے ہمارے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے کہ ہمارے سامنے ایک چیز واضح کر دی ہے کہ یہ لوگ، ان کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، یہ یہود و نصارہ کے ایجنٹ ہیں، یہ عبد الوہاب نجدی یہودیوں کا لایا ہوا ہے۔ یعنی کہ آپ تاریخ تو پڑھی ہوگی، ہم فرے کے اگر آپ اعتراف پڑھیں یہودی کی کتاب کے، کہ جہاں عبد الوہاب نجدی، آل سعود اور برطانیہ نے مل کے جو سلطنت عثمانیہ کو ہٹایا تھا، تو یہی لوگ تو تھے، برطانیہ ان کے پیچھے تھا، عبد الوہاب نجدی کون تھا، آل سعود کون ہے۔ تو اب ہمارے سامنے یہ واضح دلیلیں پیش ہو رہی ہیں کہ بھائی یہ لوگ کا آپ کے پاس احترام نہیں ہے، یہ لوگ ان کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، یہ یہود و نصارہ کے ایجنٹ ہیں، کہ وہاں جو یعنی کہ مندر بہت بڑے بڑے بن رہے ہیں، وہاں شراب خانے شروع ہو گئے ہیں، وہاں ناچ گانا شروع ہو گیا ہے، وہاں اوپن بیچ شروع ہو گیا ہے، وہاں مسجد نبوی کی بے ادبی دیکھو، بے حرمتی دیکھو، یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو کم از کم ہمارے سامنے یہ واضح ہو گیا ہے کہ یہ لوگ صحیح نہیں ہیں، ان کے عقیدے صحیح نہیں ہیں۔ اب ان کے تو بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ غلط ہیں، لیکن وہ پاکستان بر صغیر میں بھی وہی عقیدہ رکھتے ہیں کہ جو سعودی والے رکھتے ہیں۔ آج بھی آپ ان کو امام مانتے ہیں کہ یار دیکھو سعودی والے کتنے اچھے ہیں، کتنے توحیدی ہیں۔ تو ناظرین، یہ دراصل میں ایسی چیز دیکھتا ہوں تو مجھے کم از کم حیرانگی نہیں ہوتی۔ حیرانگی مجھے اس لیے نہیں ہوتی کہ ہمارے امام نے، ہمارے عقیدے کے لوگوں نے بہت پہلے بتا دیا تھا کہ یہ لوگ نجدی ہیں، یہ لوگ بے ادب ہیں، یہ لوگ گستاخ ہیں، ان کا اسلام سے تعلق نہیں ہے، یہ مغرب کے لائے ہوئے لوگ ہیں۔ جو آج وقت ثابت کر رہا ہے، اور آج کی نسل کو کم از کم یہ چیز سامنے نظر آنی چاہیے کہ ان لوگوں کے پیچھے نہیں جانا چاہیے۔ ان لوگوں کی اسلام میں کوئی دلیل قابل قبول نہیں ہے کہ جی سعودی نے یہ کام کر دیا، سعودی میں یہ کام کر دیا۔ اب دوسرا جو مسئلے کے بریلوی والے ان کے اوپر الزام لگاتے تھے کہ سعودیہ میں جتنی بھی امام مسجد ہیں یا جتنے بھی عالم دین ہیں، وہ صرف ریالوں کے چکر میں ہیں۔ ان کو پاکستان میں خرافات تو نظر آ جاتے ہیں لیکن سعودیہ میں نہیں آتے، ٹھیک ہے؟ تو اب سعودیہ میں جو بڑے بڑے عالم دین ہیں جو باتیں ہزاروں ریال لے رہے ہیں، کیا ان کو یہ چیز نظر نہیں آ رہی؟ کیا اس کے اوپر وہ آواز نہیں اٹھاتے؟ وہ نہیں اٹھا سکتے، یا ان کے ریال بند ہو جائیں گے یا ان کے گلے کٹ جائیں گے۔ جو بھی عالم دین اگر حق بیان نہیں کر سکتا ہے، اس کو اتنی اجازت نہیں ہے کہ آپ حق بیان کریں، تو پھر اس عالمی دین کو ہم حق پہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو ناظرین برکت میرے لیے یہ کم از کم نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں کے سامنے آخر میں آپ کی ایک ویڈیو ہے وہ رکھتا ہوں، وہ سنو، پھر آگے جا کے بات کرتے ہیں۔ عرب کا ایک مولوی بول رہا تھا، سعودی عرب کا، ان سے بھی بڑا عشق ہے، جس نے تقریر سنی ہو میرے پاس ہے۔ ہمیں لوگ مشورے دیتے ہیں کہ جو یزید کو اچھا کہے اور حسین کو باغی کہے اس کو ہم امام مان لیں، اس بے شرم بے حیا کو جو نبی پاک کے گھرانے کے بارے میں بکے اسے امام۔ سعودی عرب میں مسجد نبی میں درس دینے والا جس نے تقریر سننی ہو میرے پاس ہے، وہ کہتا ہے یزید تو بڑا اچھا آدمی تھا، اس نے تو بڑی خدمت کی۔ تو میں نے اسے کہا رشتہ داری کر لیا یزید کے ساتھ۔ اب ناظرین دیکھو، یہ تو بالکل بھی جو کوئی آدمی اگر تھوڑا بہت بھی ایسے شوق رکھتا ہے دیوبندی بریلوی اہل حدیث کی جو مناظرے ہیں یا ان کی جو بحث ہوتی ہے، تو بہت ساری کتب میں یہ لوگ یزید کو اچھا سمجھتے ہیں۔ جو شخص، جو امام مسجد نبوی میں بیٹھ کے وہ یزید کو تعریف کرتا ہے، یزید کو اچھا کہتا ہے، تو پھر یہ دلیل ان لوگوں کے کیا کام آئے گی کہ یزید نے گھوڑے باندھے تھے؟ جب یہ یزید کو اچھا سمجھتے ہیں تو پھر یزید کے اوپر یزید کی طرح کام تو کریں گے نا۔
ہاں حیرانگی تو تب ہم کو ہوتی کہ اگر یہ ہم کو حیران کر دیتے کہ یار یہ تو بہت اچھے عقیدے والے تھے، یہ تو بہت اچھے تھے، لیکن انہوں نے یہ کام کر دیا نہیں ہے۔ ناظرین یہ لوگ یزید کو اچھا سمجھتے ہیں، یزید کے طور طریقے پہ چلنے والے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ شراب عام، اب میں اس ویڈیو کو میں 15 سال عرب کنٹری میں گزارا ہے، مجھے معلوم ہے کہ وہ کہاں ہوتا ہے۔ اگر آپ دبئی میں جائیں، یہ شراب خانے سعودیہ میں کیوں کھلے ہوئے ہیں کہ آپ ویکینڈ سے لے کے جمعرات کو لے کے جمعہ ہفتہ اتوار آپ کو پورے دبئی میں سعودیہ نظر آئیں گے، صرف عیاشی کرنے کے لیے شراب میں دھت ہوں گے۔ یہ ان لوگوں کا کام ہے، اور یزید کی بھی یہی کام تھے۔ تو یزید کے پیروکار یزید کے کام نہیں کریں گے تو کیا آپ ان سے امام حسین والے یعنی کہ توقع رکھیں گے؟ الحمدللہ جو امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتا، آج وقت ثابت کر رہا ہے کہ وقت کے امام نے صحیح کہا تھا ان کے بارے میں۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔